تو اب ہم اپنے اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں تلاوت کلام مجید کے لیے. میں دعوت دوں گا ہمارے اسی ادارہ کی استاذ محترم قاری عامر شہزاد صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں تلاوت کلام مجید پیش کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما كان على النبي
يا رب العالمين.